अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकालने का वाक़या। कुरान में अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या पेश किया। अल्लाह कहते हैं कि हमने आदम को पैदा किया है और मिट्टी से पैदा किया है, और फिर मैंने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो। सारी मखलूक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन शैतान ने उनको सजदा करने से इनकार कर दिया। शैतान ने कहा कि मैं इनसे बेहतर हूँ, और कहा कि अल्लाह तूने मुझे आग से बनाया है और इनको मिट्टी से बनाया है, इसलिए आग मिट्टी को सजदा कभी नहीं कर सकती। कुरान कहता है कि फिर अल्लाह ने शैतान से कहा कि निकल जाओ यहाँ से, तुझे इतनी इजाज़त नहीं कि तू मेरे हुक्म के आगे तकब्बुर करे। आज से तू मेरी नज़र से गिर गया है। बजाय इसके कि शैतान तौबा करे, शैतान ने अल्लाह से कहा, अल्लाह तू मुझे क़यामत तक ज़िंदगी दे दे। तो अल्लाह ने फरमाया कि मैं तुझे क़यामत से पहले मौत नहीं दूंगा। शैतान ने कहा है, अल्लाह इस आदम की वजह से तूने मुझे गुमराह किया है। जब भी ये आदम और आदम की औलाद सीधे रास्ते पर चलेंगे, मैं इनके रास्ते पर आकर बैठ जाऊंगा। क्योंकि शैतान हसद में आ गया था। फिर कहा, ए अल्लाह, मैं इसके सामने से भी जाऊंगा, पीछे से भी आऊंगा, दाएं से भी आऊंगा, बाएं से भी आऊंगा। ए अल्लाह, इनमें से आप ज़्यादातर लोगों को देखेंगे कि वे तेरे शुक्रगुज़ार नहीं बनेंगे। यहाँ पर शैतान कैसे अल्लाह को चैलेंज कर रहा, कहता है कि मैं सभी को तो नहीं कहता, लेकिन ज़्यादातर लोगों को जहन्नुम में पहुँचा कर छोड़ूंगा। शैतान यहाँ पर ये नहीं कह रहा कि मैं सबको गुमराह करने की कोशिश करूँगा। शैतान तो सीधे रिज़ल्ट बता रहा है कि मैं सबको गुमराह करके जहन्नम ले जाऊँगा। कुरान कहता है कि शैतान ने जो दावा किया था, उस दावे में शैतान ने अपने आप को सच्चा पाया। अक्सरियत को शैतान जहन्नुम का ईंधन बना चुका है। जब शैतान ने ये काम किया तो अल्लाह ने शैतान से कहा, निकल जा यहाँ से। ज़लील होकर बजाय इसके कि वो तौबा करे, लेकिन नहीं, वो और चैलेंज पर चैलेंज कर रहा है। अल्लाह ने कहा, ठीक है, मैंने तुझे लोगों पर छोड़ दिया है, तू इन्हें गुमराह कर, लेकिन मैं तुझसे बताऊँगा कि जो तुम्हें फॉलो करेंगे, तुझ समेत उन लोगों को भी मैं तेरे साथ जहन्नम में डालकर जहन्नुम को भी भर दूँगा। मैं भी जहन्नुम भरने में भूल से काम नहीं लूँगा। अल्लाह ने कहा, लेकिन मैं ये बात लोगों को बताऊँगा ज़रूर कि तुम लोगों के पीछे पड़े हो। इधर अल्लाह का मुकाबला शैतान से चल रहा है, और दूसरी तरफ अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से खिताब लिया, आदम सुनो, तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में ज़िंदगी गुजारे, जन्नत में ऐश इशरत करो, और तुम दोनों को मैं कह रहा हूँ कि तुम दोनों पर पूरी जन्नत मैंने हलाल कर दी है। जहाँ से चाहो खाओ पियो, लेकिन ये वाला जो दरख्त है, इसे खाना तो दूर की बात है, इसके करीब भी मत जाना, वरना दोनों जालिमीन में से हो जाओगे। जैसे शैतान ने अल्लाह की ये बात सुनी, वो फ़ौरन आ गया और उसने अपना काम शुरू कर दिया। शैतान अपने इस काम में कामयाब भी हुआ, क्योंकि कुरान भी कहता है कि अक्सरियत लोग जहन्नम में जाएंगे। शैतान ने जो कहा था वो करके दिखा दिया, लेकिन वो बेवकूफ़ ये नहीं सोच रहा कि मैं भी तो जहन्नम में ही जाऊंगा। तो उसी वक्त से शैतान ने अपना काम शुरू कर दिया कि हज़रत आदम और अम्मा हव्वा जन्नत में कैसे चले गए। फिर शैतान ने जन्नत जाकर दोनों के दिलों में वसवसे डालने शुरू कर दिए। उनके दिलों में शैतान ने ख़याल डाले कि देखो, पूरी जन्नत में अल्लाह ने हर चीज़ खाने पीने से मना नहीं किया, सिर्फ इस पेड़ पर ही क्यों पाबंदी लगाई है। इसका मतलब इससे ऐसी ख़ास चीज़ है जो दूसरे में नहीं है। अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी जोजा अम्मा हुआ दोनों के दिल में शैतान ने वसवसे डाले, और वो दोनों कहने लगे कि देखो, इस पेड़ में कुछ तो है। अल्लाह चाहते हैं कि हमें जन्नत मिले, लेकिन वक्ती मौत तो है, मौत तो यहाँ भी आएगी। तो लगता है इस पेड़ में कुछ ऐसी चीज़ है कि ये खाते ही मौत से पाक हो जाएंगे, या फिर हम फरिश्ते बन जाएंगे जिनकी हज़ारों साल उम्र होती है। यही बात है, कुरान कहता है कि ऐसे वसवसे उनके दिल में बार बार आते रहे।
علماء کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کے دل میں اور ان کی زوجہ کے دل میں خیال آیا کہ اللہ نے تو یہ والا درخت منع کیا ہے، نہ تو یہی درخت تو وہاں سے بھی اگا ہوا ہے جو اللہ نے منع کیا ہے، اس سے نہیں کھاتے ہیں، جو دوسری جگہ یہی درخت اگا ہے وہاں سے کھا لیتے ہیں۔ اللہ نے تو اس پیڑ کو منع کیا، اس جیسے سبھی پیڑ کو نہیں منع کیا، لیکن اللہ کے منع کرنے کی مراد تو یہی تھی کہ اس میں کا پیڑ جتنے بھی ہوں اس کو کھانا تو دور اس کے پاس بھی نہیں جانا ہے۔ تو آدم علیہ السلام نے تعویل کر لی، یہ والا منع کیا ہے، وہ والا تھوڑی کہاں ہے، اور شیطان ان دونوں کے دلوں میں وسوسے ڈال رہا ہے کہ کھا لو بھائی کھا لو۔ پھر قرآن کہتا ہے کہ کھانا تو دور کی بات ہے، اس درخت کے پھل کو ان لوگوں نے اپنی زبان پر رکھا اور چکھا ہی تھا، فوراً اللہ کی طرف سے پہلا عذاب آیا کہ اللہ نے دونوں سے جنت کا لباس چھین لیا، دونوں برہنہ ہو گئے، شرم کی وجہ سے جلدی جلدی اس جنت کے درختوں کے پتوں کو اپنے اوپر ڈالنے لگے اپنے آپ کو ڈھکنے کے لیے۔ اب قرآن کہتا ہے کہ فوراً رب نے ان دونوں کو پکارا، کیا میں نے تم دونوں کو منع نہیں کیا تھا یہ درخت مت کھانا؟ کیا میں نے کہا نہیں تھا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے؟ اب ہوا یہ کہ شیطان کو اللہ نے کہا تھا سجدہ کرنے کو تو شیطان نے منع کر دیا۔ شیطان نے اپنے آپ کو اونچا اور آدم کو نیچا دکھایا کہ آگ کبھی مٹی کو سجدہ نہیں کر سکتی، لیکن آدم علیہ السلام نے اللہ سے یہ نہیں کہا کہ آپ نے یہ والا درخت منع کیا تھا، وہ والا تھوڑی نہ منع کیا تھا، میں نے یہ والا پیڑ نہیں کھایا جو آپ نے منع کیا تھا، اس پیڑ کو کھایا جسے آپ نے نہیں کہا تھا۔ اور دوسری بات تو یہ کہ کھایا کہاں تھا، وہ تو بس چکھا ہی تھا۔ اللہ جب تو نے میرے لیے پوری جنت حلال کر دی تو پھر اس درخت پر پابندی لگانے کا کوئی فلسفہ میری سمجھ میں نہیں آیا۔ چاہتے تو آدم علیہ السلام اللہ سے یہ سبھی بہانے بنا سکتے تھے، لیکن نہیں، جیسے اللہ نے کہا میں نے منع کیا تھا۔ تو دونوں مل کر دعا مانگنے لگے، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جان پر ظلم کیا، غلطی ہو گئی، اب بھکاری بن کر مانگ رہے ہیں، اللہ تیرے رحم و کرم پر ہے، تو چاہے تو شیطان کی طرح ہمیں بھی ہمیشہ کے لیے دھتکار سکتا ہے، لیکن ہم تباہ ہو جائیں گے، ہم پر ترس کھائے اور ہمارے اس ظلم کو معاف کر دے۔ اللہ کو ان کے یہ کلمات اتنے پسند آئے کہ قرآن کہتا ہے 3 احسان کیا اللہ نے آدم پر۔ ایک یہ کہ آدم کو دوبارہ ویسے ہی بنا دیا جیسے پہلے، یعنی کہ انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا، گناہ سے پاک کر دیا۔ اللہ کی نظر میں اس غلطی سے پہلے آدم کا جو مقام تھا، اللہ کہتے کہ ہم نے آدم کو وہ مقام واپس کر دیا۔ دوسرا یہ کہ گناہ بھی معاف کر دیا، اور ایک اور احسان یہ کیا کہ آئندہ کے لیے انہیں توفیق دی کہ سیدھے راستے پر چلے اور ایسی غلطی نہ کرے۔ اللہ نے ان کو ایسا بنا دیا کہ غلطی سے وہ پاک ہو گئے، غلطی کبھی ان سے ہو ہی نہیں سکتی۔ اللہ ان کو غلطی سے حفاظت کریں گے، بھلے شیطان ان کے من میں وسوسے ڈالے گا، لیکن اب اللہ ان کی حفاظت کریں گے۔ جب اللہ نے آدم کو یہ فرمایا تو اللہ نے کہا کہ توبہ تو آپ کی قبول ہے، لیکن اب آپ کو زمین پر رہنا ہے۔ یہ تو میں نے آپ کو بس ایک نمونہ دکھایا تھا کہ آپ کو جنت کے لیے بنایا ہے، اور اب آپ کو اصل میں تو دنیا کے لیے پیدا کیا۔ اب دنیا میں جاؤ گے اور آپ کی اولاد پیدا ہوگی، اور آپ جا کر یہ اعلان کر دیں اپنی آنے والی نسلوں میں کہ جو اس جنت میں جانا چاہتا ہے وہ اپنے آپ کو غلطی اور گناہوں سے بچا لے، اور یہ جنت محنت پر ملے گی، جو عمل کرے گا اس کو ملے گی، جو عمل نہیں کرے گا وہ اس جنت سے محروم ہو جائے گا۔ پھر اللہ نے فرمایا، انسانوں دیکھو تمہیں شیطان اس طرح ہی ورگلا کر جنت سے محروم نہ کر دے جیسے اس نے تمہارے باپ آدم حوا کو نکلوایا جنت سے۔ اللہ ہمیں تنبیہ کر رہے ہیں کہ جب شیطان نے آدم کو نہیں چھوڑا تو ہم کیا چیز ہیں، اس لیے ہمیں شیطان سے بہت زیادہ بچنا چاہیے۔ اللہ آگے فرماتے ہیں کہ ہم نے شیطان کو ان لوگوں کا دوست بنایا جن کا آخرت پر ایمان کمزور ہوتا ہے، اور جن لوگوں کا جنت اور آخرت پر ایمان مضبوط ہوگا تو وہ شیطان اس کا کچھ بھی بگاڑ نہیں پائے گا، شیطان کا اس پر اثر نہیں ہوگا۔
اللہ کہتے ہیں کہ شیطان کے شر سے بچنے کے لیے موت کا، قبر کا اور آخرت کا استحضار کیا جائے، اس سے بار بار سوچا جائے کہ ایک دن آئے گا، ہمیں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور حساب دینا ہے۔ اور اللہ نے فرمایا جو لوگ آخرت کو بھول کر بیٹھے ہیں، آج کے دن ہم بھی ان کو ایسے ہی بھول جائیں گے جیسے دنیا میں حساب کتاب کا دن یہ بھول گئے تھے۔ ہم ان کو آگ میں پھینک دیں گے اور بھول جائیں گے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں حساب کتاب کے دن کو بار بار یاد رکھنا چاہیے۔ اپنے گھروں میں اس کا تذکرہ کیا کرے، دوستوں کے بیچ میں تذکرہ کیا کرے۔ ایک دن حساب کتاب کا دن آنے والا ہے جب اللہ پیغمبروں کو حساب کتاب کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، تو پھر ہماری کیا مثال ہے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستوں، میری ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کریے گا، جس سے آپ کی دنیا بھی اچھی ہو اور آخرت بھی اچھی ہو، اور اللہ ہم سب کو ہدایت دے کہ ہم بھی دین کے راستے پر چلیں۔ آمین۔